سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وطبيب قلوبنا وأبي القاسم محمد الله والصلاة والسلام على آل بيت الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم زينوا مجالسكم بذكر علي بن أبي طالب لأن ذكره ذكري وذكري ذكر الله وذكر الله عبادة صلوات محترم سامعین سادات و مومنین ماتمی عزادار دعاگو خداوند عالم آپ تمام صاحبان کا ساتھ کی مخصوص مجلس میں چل کے آنا عبادت میں شمار فرما جو جو نیک حاجات نیک خواہشات آپ لے کر بیٹھے ہیں عالم محمد کے پاک مقدس ذکر کے صدقے میں خداوند عالم آپ سب کی نیک حاجات کو پورا فرمائے بانی مجلس میرے بیٹوں کو یہ پرخلوص محنت تمام اخراجات صفحہ ماتم بچھائی بے حق سیدہ زہرا خداوند عالم عبادت میں شمار فرمائے اتنے مومنین مومنات مریض ہیں واسطہ بیمار کربلا کا خصوصاً ایک ماتمی بیمار ہے دعا فرمائے آج کی اس رات کے صدقے میں مولا اسے شفا کلی عطا فرمائے جو بے اولاد ہیں واسطہ خالی جوری جناب عمر رباب کا خداوند عالم انہیں اولاد نرین عطا فرمائے جو بے جرم قید ہیں واسطہ باب الحوا امام موسیٰ کاظم علیہ الصلوۃ والسلام کی قید کا مولا انہیں جلد از جلد رہائی عطا فرمائے تیرے مالک مظلوم کے مشن کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما دشمنان عزاداری کو نیست و نابود فرما حسین کے ماتمی عزادار چاہنے والے محبت کرنے والے نام لینے والے جہاں جہاں بھی ہیں میرے مالک ان کی جان مال عزت کی حفاظت فرما خصوصاً ایران عراق شام سعودیہ میں جتنے مقدس مقامات ہیں ان کی حفاظت فرما وہاں جتنی دہشت گردی ہو رہی ہے ان دہشت گردوں کو نیست و نابود فرما وطن عزیز کو دہشت گردی سے مامون و محفوظ فرما دہشت گرد اور ان کے سہولت کاروں کو نیست و نابود فرما قائد ملت جعفریہ وسید احمد علی موسوی نجفی کی زندگی دراز فرما صحت کاملہ و عاجلہ عطا فرما ان کا سایہ ہمارے سروں پر قائم و دائم فرما اتنے مومنین مومنات اس دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں خصوصاً آپ کے میرے عزیز و اقارب بالخصوص بانی مجلس کے جتنے عزیز و اقارب اور خصوصاً ان کے والد مرحوم سید فضا حسین شاہ صاحب اور ان کے والدین میرے مالک سب کے درجات کو آخرت میں بلند فرما قرب ائمہ علیہ السلام میں جگہ عطا فرما شیخ کاظمی صاحب اسد کاظمی صاحب مجتبیٰ کاظمی صاحب میرے مالک ان بھائیوں کے بچوں کی زندگیاں دراز فرما آپس میں اتفاق اتحاد محبت کے ساتھ رہنے کی توفیق عطا فرما والدہ کو صحت کاملہ و عاجلہ عطا فرما ان کا سایہ ان کے سروں پر قائم و دائم فرما سخی شاہ پیارا سرکار کی جتنی اولاد اس دنیا سے رخصت ہو گئی خصوصاً باسط کرم حسین شاہ صاحب ان کی اہلیہ مرحومہ باسط لال حسین شاہ صاحب میرے مالک سب کے درجات کو آخرت میں بلند فرما قرب ائمہ علیہ السلام میں جگہ عطا فرما کائنات کے حقیقی وارث اس مشن کے حقیقی وارث کی امام زمانہ کا ظہور فرما ہم سب کو ان کے نوکروں میں شامل فرما صلوات باواز بلند پڑھ رہے ہیں اللہم میں نہایت ہی اختصار کے ساتھ کیونکہ شیخ کاظمی صاحب کا حکم تھا صرف دعا کے لیے حاضر ہوا میرے بعد بہترین مقرر خطیب فاتح فرات علامہ سید قمر الزادی صاحب چھٹے امام امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام سرکار کے فضائل بھی پڑھیں گے اور شہادت بھی پڑھیں گے اور آخر میں تابوت برآمد کروائیں گے ماشاءاللہ فن کتابت قمر زیدی صاحب
اور پھر سب سے بڑی بات کہ اہل لسان اہل زبان اور ہم لوگ بے زبان. اور جب بے زبان بول پڑے تو سمجھے کہ اس کی پشت پر علی کا ہاتھ ہے. مولا آپ کو سلامت رکھے. فضائل پڑھیں گے, مسائل پڑھیں گے. میرے لیے چونکہ مہمان ہیں, میں تو میزبان ہوں, نوکر ہوں آپ سب کا, روزانہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتا رہتا ہوں. گزارش صرف اتنی کرنی ہے کہ آج جس معصوم امام کا آپ دن منا رہے ہیں, امام جعفر صادق علیہ السلام, اس امام کے ساتھ آپ کی فقہ منسوب ہے, فقہ جعفریہ, قائد ملت جعفریہ رسول احمد علی موسوی انفی کے حکم کے مطابق عشرہ صادق آل محمد کے ایام منائے جا رہے ہیں. آج کی شب چونکہ شہادت کی شب ہے, میرے یہ بچے مولا علی کی زندگیاں دراز فرمائے, یہ صف ماتم بچھاتے ہیں. قمر دل صاحب, میں نے علی مسجد کو دو بچے بال کر دیے ہیں, ایک شہد آباد کاظمی اور ایک اون عباس کاظمی. نہ شہد کاظمی کا کوئی جواب ہے اور نہ اون کاظمی کے سامنے کوئی مقصر بول سکتا. یہ روحانی فرزند ہیں, مجھے فخر ہے ان کا کہ عقیدے کی چٹان ہیں یہ لوگ. تو میرے ان بچوں نے اہتمام کیا آج کے اس مجلس کی مناسبت سے, چونکہ آپ سارے ماتمی تشریف فرما ہیں, میں تقریباً ہر چہرے سے واقف ہوں, ایک ایک بندے سے واقف ہوں, کوئی بندہ آج نبی نہیں ہے میرے لیے. صرف اتنی التماس کرنی ہے کہ جس امام کے ساتھ ہماری فقہ منسوب ہے, جس فقہ پر ہم چلتے ہیں, جس فقہ پر ہم عمل کرتے ہیں, کوشش کیا کرے کہ معصوم کے فرمان کے مطابق اپنی زندگی بسر کریں. دشمن کو موقع نہ دینا, چونکہ آل محمد کا فرمان ہے, میں گزارش کروں فرمان کے فرمان بیان کرنے سے پہلے کہ آل محمد کے خزائل اور آل محمد کے مسائل, جتنی بھی روایات ہیں زیادہ تر روایات جو ہیں وہ میرے چھٹے امام سے منسوب ہیں, چاہے وہ گریا کے حوالے سے ہوں, ماتمداری کے حوالے سے ہوں, عزاداری کے حوالے سے ہوں, یا فقہی مسائل ہوں, یا ولایت علی ابن ابی طالب کے حوالے سے ہوں. زیادہ تر روایات جو ہے میرے سے چھٹے امام سے منسوب ہیں. تو معصوم کا فرمان جو میں گزارش کر رہا, معصوم نے فرمایا کہ ہمارے لیے باعث زینت بنو, باعث شرمندگی نہ بنو. شیعہ کہلوانا آسان ہے, میں نے کوئی خطاب نہیں کرنا, کوئی خطابت یا آپ سے داد نہیں کرنا, میں نے صرف آل محمد کے فرمان آپ تک پہنچانا ہے. اور میری کوشش یہی ہوتی ہے کہ میرے قوم کے بچے نوجوان جو ہیں وہ اپنا کردار اس طریقے سے بنائیں جس طریقے سے محمد و آل محمد چاہتے ہیں. معصوم کا فرمان کہ ہمارے لیے باعث زینت بن کر آؤ, باعث شرمندگی بن کر نہ آؤ, یعنی بروز معاشر ہمیں یہ کہتے ہوئے فخر محسوس ہو کہ یہ ہمارا شیعہ ہے, ہمیں یہ بتاتے ہوئے شرمندگی محسوس نہ ہو کہ یہ ہمارا شیعہ ہے. اس لیے آپ کا اور میرا کردار ایسا ہونا چاہیے کہ ہمیں بتانے کی ضرورت نہ پڑے کہ ہمارا کن سے تعلق ہے, کردار کو دیکھ کر پتا چلے کہ ہمارا محمد و آل محمد کے ساتھ تھا. کیونکہ معصوم کے فرمان کے مطابق
کہ آل محمد جو ہیں وہ شجرہ طیبہ اور ان کے شیعہ اس درخت کے پتے، اور پتے کو دیکھ کر پتہ چلتا ہے کہ اس کا تعلق کس درخت کے ساتھ ہے۔ لہٰذا چونکہ آپ شجرہ طیبہ کے پتے، ہمارا کردار ایسا ہونا چاہیے کہ لوگوں کو پتہ چلے کہ ہم محمد والے محمد کے ماننے والے ہیں۔ انتظامیہ، پولیس کے جوان ڈیوٹیاں کرتے ہیں، ہماری جو مجالس ہوتی ہیں، بخدا یہ ہماری عادت نہیں ہے کہ ہم آئے دن صفحے ماتم بچھاتے ہیں یا جلوس نکالتے ہیں۔ انتظامیہ کو تنگ کرنے کے لیے، حکومت کو پریشان کرنے کے لیے نہیں، بخدا یہ عظیم عبادت ہے۔ اور اس کے علاوہ چیلنج سے یہ میں بات کہہ رہا ہوں کہ جب سے لوگوں نے آل محمد کا دروازہ چھوڑا ہے، تب سے بالخصوص امت مسلمہ جو ہے وہ مصیبتوں میں مبتلا۔ آج بھی اگر زمانہ آل محمد کے دروازے پر جھک جائے، ہماری مجالس کا مقصد یہ، ہم ان کے فضائل بیان کرتے ہیں، ان کے مصائب بیان کرتے ہیں، جلوس نکالتے ہیں، ان جلوسوں کا مقصد یہ کہ زمانہ ان پاک ہستیوں کو سمجھے کہ جن کی خاطر اللہ نے اس کائنات کو بنایا، وہ کسی کے محتاج نہیں۔ ہم جلوس نہ نکالے تب بھی اللہ نے انہیں اتنی عزت عطا کی ہے، جن کا ذاکر خود خدا ہو وہ ہمارے ذکر کے محتاج نہیں۔ صلوات سارے جزا پڑھیں، اللہ خورسان کا رہنے والا ایک بندہ، ایک مومن، میرے چھٹے امام امام جعفر صادق علیہ السلام، اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والے محمد، میرے امام کے پاس گیا، ایک تو زیارت کے لیے اور دوسرا مشورہ دینے کے لیے۔ بندے بڑے بڑے سیانے ہوتے ہیں، مشورہ دینے گیا تھا کہ مولا آپ خروج کیوں نہیں کرتے، اتنے شیعہ آپ کے ساتھ ہیں، لاکھوں کی تعداد ہے شیعوں، آپ سے محبت کرتے ہیں، ان کی تلواریں آپ کے ساتھ ہیں۔ ایک بندے نے مجھے بھی قمر زید صاحب مشورہ دیا تھا، بندے بڑے، میں نے کہا نا کہ سیانے ہوتے ہیں، کہ تقی صاحب اگر آپ نے ولایت علی جذبات میں آ کر پڑھانا شروع کر دیا تو چھوڑ دے۔ میں نے کہا ایک بار ولایت علی میں نے جذبات میں آ کر پڑھانا شروع نہیں کی ہے، بلکہ ولایت علی ہے ہی ایک ایسا نسخہ کہ جس کے بغیر نہ نبیوں کا گزارا ہے نہ ولیوں کا گزارا۔ تو مشورہ دینے گیا کہ مولا آپ خروج کیوں نہیں کرتے، اتنے لوگ شیعہ آپ کے ساتھ ہیں۔ امام نے فرمایا تشریف رکھ لی، بیٹھ، جذباتی ہونے کی ضرورت نہیں ہے، بیٹھ۔ بیٹھا، کنیز کو حکم دیا کہ تندور روشن کر، تندور جلایا گیا۔ جب تندور جلا نا اور صحیح روشن ہو گیا تو میرے امام نے اسی خراسانی کو کہا کہ ذرا اس تندور میں کود جاؤ، چھلانگ لگاؤ۔ جیسے ہی امام نے کہا نا تو امام کے چہرے کی طرف دیکھنے لگا، دیکھ کر کہتے ہیں مولا ہم نے آپ کو جلنے کے لیے تو نہیں مانا، آپ تو مجھے جلانا چاہتے۔ میرے امام نے فرمایا بیٹھ۔ ابھی وہ بیٹھا ہی تھا کہ اتنے میں امام کا ایک ماننے والا ہارون مکی آ گیا۔ ہارون مکی، اس نے آ کر مولا کو سلام کیا، مولا نے سلام کا جواب دیا، کہا ہارون جی مولا، کہا اس جلتے ہوئے تندور میں چھلانگ لگا دو۔ بس مولا کا یہ جملہ کہنا تھا، ابھی لفظ ختم نہیں ہوئے تھے کہ ہارون مکی نے جلتے ہوئے تندور میں چھلانگ لگا دی۔ مولا نے کنیز کو حکم دیا کہ تندور کو اوپر سے بند کر، ڈھکن دے دو۔ جانتے ہو ڈھکن، اگر ڈھکن کو نہیں جانتے تو اور کس کو جانتے؟ ڈھکن دے دو، بند کر دو تندور۔ کنیز نے ڈھکن دے دیا، تندور کو بند کر دیا۔
मौला उस खुरासानी के साथ मुखातिब हुए, देखकर कहते हैं खुरासानी सुनाओ खुरासान के मोमिनीन का क्या हाल। मौला ठीक, वो फला मोहल्ले में एक गरीब मोमिन रहता है, उसका क्या हाल है। मौला ठीक है, अब मौला बातें उस खुरासानी से कर रहे थे, खुरासानी की नजर जो है वो मौला की तरफ नहीं तंदूर की तरफ। खुरासानी ये देख रहा था कि मौला मुझसे बातें कर रहे हैं, वो तंदूर में हारून मक्की का क्या असर हो गया होगा। मौला बार बार पूछते हैं फला का क्या हाल है, फला का क्या हाल है, फला का क्या हाल है। बिलआखिर खुरासानी परेशान होकर देखकर कहता है मौला खुरासान वालों को छोड़े तंदूर वाले की खबर ले, उसका क्या असर होगा। बस इतना कहना था। एक मरतबा मेरे छठे इमाम इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम देखकर कहते हैं खुरासानी परेशान ना हो, तंदूर का ढक्कन उठाकर खुद देख ले। जैसे ही खुरासानी ने तंदूर का ढक्कन उठाया देखा हारून मक्की कुरान पढ़ रहा था। खुरासानी परेशान हुआ, इमाम ने हुक्म दिया हारून जी मौला तंदूर से बाहर आओ। तंदूर से बाहर आया, मेरे मौला ने हारून मक्की की तरफ देखा, फिर खुरासानी की तरफ देखा और देखकर कहा खुरासानी सच बता, इस जैसे खुरासान में कितने मोमिन हैं, इस जैसे खुरासान में कितने मोमिन हैं। खुरासानी देखकर कहते हैं मौला मुझ समेत एक भी इस जैसा नहीं है। मेरे मौला ने फरमाया खुरासानी याद रख, जब इस जैसे पांच भी हो गए मैं खरूज कर दूंगा। जब इस जैसे मकसद ये है कि आले मोहम्मद का नाम लेना आसान है लेकिन उनकी सीरत को अपनाना, जिस तरह मोहम्मद वाले मोहम्मद चाहते हैं, वो जो आप भूले सरात सुनते रहते हैं, जो जो बाल से ज्यादा बारीक है, तलवार की धार से ज्यादा तेज है, आग की हरारत से ज्यादा गर्म है। इमाम से सवाल किया गया कि मौला फिर उससे गुजरे जाता है, कहा तुम उस भूले सरात को जानते हो वो क्या है। मौला क्या है, मेरे इसी इमाम ने इशाद फरमाया कहा वह होगा विदायत यानी कि बिना भी पाल अली कहना आसान है, अली की विलायत का दावा करना आसान है, लेकिन याद रखो विलायत अली इतनी आसान नहीं है। ये पुले सराज है, ये तलवार से ज्यादा तेज है, आग की हरारत से ज्यादा गर्म है, ये बाल से ज्यादा बारीक है, इस पर चलना संभल कर चलना है। बड़े बड़े मुत्तकी हमने देखे, उनको फिसलते हुए भी देखा है। आखरत उसी की सही होती है जिसके मुतल्लिक अली चाहता है। ये मेरे लिबास वाले बातमी आजादार जैसा कि मुफ्ती साहब इरशाद फरमा रहे थे कि अकीदे खराब करने वाले हर जमाने में होते हैं और हैं, खरीदने वाले अकीदे खरीदने वाले, और मुफ्ती साहब अकीदे खरीदने वाले जहां होते हैं वहां बिकने वाले भी होते हैं, और बिकता वही नहीं है जिसकी फर्श पर अली का हाथ हो। वो तकलीफें बर्दाश्त कर लेगा लेकिन अकीदे पर सौदाबाजी नहीं करेगा। याद रखो मातमी अज़दार, सब कुछ छोड़ देना विलायत अली इब्न अबी तालिब न छोड़ना, इसलिए इन मासूम हस्तियों ने विलायत अली के लिए बड़ी तकलीफें बर्दाश्त की। मेरे छठे इमाम जिसका आज यौम शहादत
شہادت پڑھیں گے میرے بھائی علامہ قمر حیدر زیدی صاحب تفسیر کے ساتھ مسائل پڑھیں گے. میں نے ایک جملہ پڑھا میرے اس امام کی شہادت کے حوالے سے. قمر صاحب جب جنازہ اٹھنے لگا میرے اس امام کی دو بیٹیاں تھیں جن بچوں بچیوں کے ساتھ امام بڑا پیار کرتے تھے. جب میرے چھٹے امام کا جنازہ گھر سے اٹھنے لگا نا تو بچیوں نے بابا کا جنازہ روک لیا اور جنازے کے اوپر اپنے آپ کو گرا دیا. اتنا ماتم کیا اتنا گریا کیا دونوں بچیوں نے بے ہوش ہو گئی. کسی نے بچیوں کو بابے کے جنازے سے ہٹایا نہیں, کسی نے بچیوں کو تماچا نہیں مارا, بخدا اپنی مرضی سے جنازہ چھوڑا. ہائے میں قربان جاؤں کربلا میں معصوم سکینہ جسے شبر نے اتنے تماچے مارے. 3 سال 5 مہینے اور کچھ دنوں کی تھی سکینہ جب شبر نے پہلا تماچا مارا. میری زبان جل جاتی میں یہ جملے نہ پڑھتا. جب پہلا تماچا مارا 3 سال 5 مہینے اور کچھ دنوں کی سکینہ اور اس کے بعد پھر کربلا سے لے کر شام تک جب شمر کا دل چاہا جہاں شمر کا دل چاہا اس نے بچی کے منہ پر تماچا مارا. عزاداروں اس حرام زادے نے سکینہ کو اتنا مارا تھا اتنا مارا تھا ایک مقام ایسا آیا جہاں سکینہ سجاد کے سامنے آ کر دیکھ کر کہتی ہے سجاد اب شمر سے کہو میرے منہ پر تماچے نہ. اجروں کو من اللہ میں نے شہادت نہیں پڑھی, صرف ایک جملہ مصیبت کا پڑھنا چاہتا ہوں. جب سید سجاد اور محمد باقر سکینہ کا جنازہ اٹھا کر جا رہے تھے نا شام کی کچھ عورتیں ایک مرتبہ سامنے آئی, پوچھا جناب باقر سے کون مر گیا ہے کس کا جنازہ ہے. جناب باقر نے رو کر کہا میری پھوپھی مر گئی ہے, میری پھوپھی سکینہ کا انتقال ہو گیا ہے, یہ میری پھوپھی کا جنازہ ہے. سجاد نے کہا یہ میری بہن کا جنازہ ہے. ایک مرتبہ چونکہ عورتوں کے دل بڑے نرم ہوتے ہیں عورتوں نے دیکھ کر کہا ہمیں اس بچی کا منہ دکھائیں, ہم بچی کا چہرہ دیکھنا چاہتے ہیں. ہاں عزاداروں جب ایک مرتبہ عورتوں نے خواہش کی نا بچی کا چہرہ دیکھنا چاہتے ہیں, سجاد دیکھ کر کہتے ہیں باقر بیٹا میرے ہاتھ مصروف ہیں, سکینہ کے چہرے سے میری آپا کا دامن ہٹاؤ. عزاداروں محمد باقر نے جب سکینہ کے چہرے سے ایک مرتبہ آپا کا دامن ہٹایا نا عورتوں کی نظر پڑی, ایک مرتبہ رو کر کہا سجاد اگر یہ بچی بیمار